أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. سورة مؤمن، سورة غافر، سورة حاميم أول، یہ سب اس سورت کے نام ہیں. یہاں سے قرآن کے ایک اور حصے کی، ایک اور سیکشن کی ابتدا ہو رہی ہے جن کو حوامیم کہتے ہیں، حوامیم سبعہ. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک روایت نقل کی ہے کہ بعض سلف ان کو حوامیم کہنا مکروہ سمجھتے ہیں، بلکہ ان کو کہتے ہیں الف لام میم حامیم، الف لام حامیم، الف لام حامیم، الف لام حامیم، یعنی یہ کہنا پسند کرتے ہیں. لیکن آگے ہی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت نقل کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے، اوتیت الحوامیم مکان الانجیل، کہ اللہ نے مجھے حوامیم انجیل کی جگہ پر عطا فرمائی. چنانچہ جو بعض صرف اس کو حوامیم کہتے ہیں وہ قول شاز کہلائے گا، یعنی کمزور کہلائے گا. یہ صورتیں جو یہاں سے شروع ہو رہی ہیں، ان صورتوں کے اندر بڑے بہترین مضامین ہیں. چنانچہ حضرت ابن مسعود فرماتے ہیں کہ جب بھی حوامیم پڑھتا ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ کسی باغ میں آ گیا، کسی پھولوں کے باغ میں آ گیا، کہ پورا قرآن ایک بہت بڑا کھیت ہے اور اس کھیت کے اندر جو حامیم ہیں، یہ سات صورتیں جو تسلسل کے ساتھ ہیں، اس میں پھول کا درجہ رکھتی ہیں. یہ کسی سفر میں چل رہا ہوں اور سفر میں سرسبز و شادابی آتی ہے تو وہ قرآن کے سفر میں حامیم کے اندر ہے، کہ حامیم بڑی اہم صورتیں ہیں اور اس کے اندر اللہ کا لہجہ ہی اور ہے. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ فرمایا کہ یہ سات حامیم مجھے زبور کی جگہ پر دی گئیں. سات حامیم یہ قرآن کا گلشن ہے، یعنی قرآن کا ایک باغ ہے، وہ سات حامیم کے اندر قید ہے. اور اس طریقے کی بہت سی باتیں ہیں. پچھلے دنوں اور بلکہ آج کل تو یہ چیز چل رہی ہے، جناب فلاں کام ہے تو حامیم لا ينصرون، اس کا وظیفہ کرو. یہ وظیفہ حدیث میں آیا ہے، حامیم لا ينصرون کا وظیفہ کرو، اللہ اولاد دیں گے، اس لیے کہ اللہ کے نبی نے یہ وظیفہ سکھایا. تو یہ بات کافی پریشان کرتی تھی. جب میں نے احادیث کے اندر دیکھا تو ذہن میں رکھیں، چونکہ بات حامیم کے متعلق ہے تو اس لیے میں ضمناً ذکر کر رہا ہوں، اس کا تفسیر سے کوئی ذکر نہیں. ہمارے ہاں آج کل لوگ بس کوئی بھی چیز ایک حل کے طور پر پیش کر دیتے ہیں اور لوگ سمجھتے ہیں جناب حدیث میں آیا لہٰذا یہ بڑی اچھی چیز ہے، جو حدیث میں بھی ذکر ہے حامیم لا ينصرون کا. اب حامیم کا مطلب کسی کو بھی حروف مقطعات میں سے، لا ينصرون ان کی مدد نہیں کی جائے گی، تو حامیم لا ينصرون وظیفے کے طور پہ کرو جناب. تو شیخ الوظائف ہیں اور یہ القابات ملے ہوئے ہیں، جناب وظیفہ کرتے ہیں اور ہزار لوگوں کو وظیفہ دیتے ہیں، کوئی ایک آدھ آدمی کو لگ جاتا تو وہ اپنا قصہ سناتا ہے. اس لیے ہمارا اعتقاد ہی وظیفوں کے اوپر، ہمارا اعتقاد تو اللہ کے اوپر ہے ہی، تو ہم جب ان وظیفوں پہ اعتقاد رکھتے ہیں تو اسی کے معتقد ہیں. تو بات ذرا سمجھ لیجئے، کتاب الجہاد ابو داؤد شریف، کتاب المغازی بخاری شریف، اسی طریقے سے کتاب الجہاد، دیگر کتب ستہ، اور جب کتب ستہ میں آ گئے تو دیگر بہت سی کتابوں. کتاب الجہاد میں ایک روایت ہے، اس زمانے میں جنگ لڑنے کے لیے کوئی خاص لباس نہیں ہوتا تھا، یعنی جو کپڑے میں نے پہنے تو میرے دشمن نے بھی اسی طرح کے کپڑے پہنے ہوئے. تو جب اندھیرے میں حملہ کرتے تھے تو کوئی اپنا بندہ نہ مارا جائے تو اس کے لیے ایک کوڈ ورڈ استعمال ہوتا تھا.
اندھیرے کے اندر لڑائی ہو رہی ہے تو ظاہر بات ہے سامنے والا بندہ تو نظر آ رہا ہے لیکن پہچان نہیں ہو رہی، منہ چھپایا ہوا ہے، تو کیسے پتہ چلے گا؟ تو اس کے لیے مختلف کوڈ ورڈ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سکھاتے تھے، جی آج ہے الفتح، آج ہے الحمد، آج ہے سبحان اللہ و بحمدی، تو اسی طریقے سے ایک کوڈ سکھایا حامیم لا ینصرون، جب حامیم لا ینصرون ان میں سے ایک کوڈ ہے، یعنی آپس میں پہچان رکھنے کے ایک اجنبی سا لفظ رکھ دیا جاتا ہے کوڈ کے طور پر تاکہ ایک دوسرے کو پہچان لیا جائے۔ اب جناب چونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا تو لہٰذا اس میں ضرور کوئی نہ کوئی حکمت ہوگی، جی حکمت اسی حد تک ہے جس حد تک اللہ کے نبی نے بیان کر دی، آپ اس حدیث کا حوالہ دے کے اپنی حکمتیں اس میں جوڑ رہے ہیں یہ بات غلط ہے، جو حکمت آقا علیہ السلام نے بیان فرمائی بس اسی حکمت کو حکمت مانا جائے گا، میں اپنی حکمتیں اس میں شامل کرنا شروع کرتا ہوں یہ تو دین میں ایڈیشن ہے نا، اضافہ، یہ کسی بھی طریقے سے قابل قبول نہیں ہے۔ چنانچہ اس نوعیت کی چیزیں ہیں، جی یہ صورتیں حامیم لا ینصرون کی ایسی بات ہے، اس صورت کو سورہ غافر حامیم کہتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی صورتوں کی ابتدا حامیم سے ہو رہی ہے اور یہ حامیم کی پہلی صورت ہے، اس وجہ سے اس صورت کو سورہ غافر کہتے ہیں، اس میں غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا ہو کی آیت مبارکہ ہے، بعض حضرات نے اس کو اسم اعظم بھی سمجھا ہے، چنانچہ اللہ کی غفاریت کی صفت اس پوری صورت کے اندر مظہر کے طور پر آئی ہے، لہذا اس سورہ کو سورہ غافر بھی کہتے ہیں، اور اس سورت کا جو مشہور نام ہے وہ سورۃ المومن ہے، وقال رجل مؤمن من آل فرعون، کہ فرعون کی آل میں ایک رجل مومن تھا، تو اس رجل مومن یعنی ایک حضرت موسیٰ کا پیروکار تھا، اس کا قصہ اس سورت کے اندر اللہ رب العزت نے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے، تو اس وجہ سے بھی سورت کا نام سورۃ المومن بھی ہے، اس طریقے سے اور نام ہے، لیکن یہ تین مشہور نام ہیں اور ان تین مشہور ناموں کی ایک تاریخی حیثیت ہے، اس وجہ سے یہ کسی نسخے میں آپ کو سورہ غافر ملے گا، کسی نسخے میں آپ کو حامیم ملے گا، اور اب عرب کے نسخوں میں جائیں تو اس سورت کا نام سورہ غافر کے طور پہ ملتا ہے، یہ مصحف ہندوستانی مصحف ہے تو اس کے اندر اس کا نام سورۃ المومن ملتا ہے، ورنہ بہت سے نسخ ہیں ان میں اس سورت کا نام سورۃ الغافر ملتا ہے، اور حامیم چونکہ ابتدا ہے تو بہت سے مفسرین نے اس سورت کو حامیم اول قرار دیا، پھر حامیم دوم، پھر حامیم سابع تک وہ جاتے ہیں، تو اس طریقے سے تو یہ سورت ہے حامیم، حامیم یہ وہی ہے حروف مقطعات میں سے ہے جس کا معنی اللہ رب العزت نے نہیں دیا، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم غافر الذنب وقابل الطول قابل الطوب شدید العقاب ذی الطول لا، تنزیل الکتاب نازل فرمائی ہے یہ کتاب، من اللہ اللہ کی طرف سے، وہ اللہ کون ہے اس کی صفات آگے بیان فرمائی ہیں، العزیز العلیم غالب ہے علم رکھنے والا ہے، غافر الذنب گناہ معاف کرنے والا، قابل الطوب توبہ قبول کرنے والا، شدید العقاب اور سخت عذاب دینے والا، ذی الطول اور بڑی لمبی لمبی عطائیں کرنے والا، لا الہ الا ہو اس کے سوا کوئی نہیں معبود، الیہ المصیر اسی کی طرف لوٹ کر جانا، ایک ایک نام میں بہت سی چیزیں انشاءاللہ ذکر کروں گا، اللہ سمجھنے کی